अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, एक चीज़ तो मैंने आपको बड़ी क्लैरिटी के साथ बताई थी और शायद आज से 2-3 दिन पहले आपको एक बात बताई थी। असद कैसर ने एक बड़ा क्लेम किया था कि हमारे पास जब भी नंबर्स पूरे होंगे तो हम वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाएंगे। और अब एक तहरीक अदम एतमाद लाने का फ़ैसला किया गया है। ये कौन से वज़ीर आज़म हैं और कौन सी तहरीक लाई जाएगी, हम इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन उसके पहले एक और ख़बर आपके साथ शेयर करूंगा। वो ख़बर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हलके हैं उनमें एक खुशी की लहर है, और वो खुशी की लहर की वजह क्या है ये भी जानना इंतहाई इम्पॉर्टेंट होगा, क्योंकि इमरान खान ने अब एक फ़ैसला किया है और ये फ़ैसला इस हुकूमत की खात्मे का सबब कैसे बनेगा और शेर अफजल मरवत के ज़िम्मे खान साहब ने क्या ज़िम्मेदारी लगाई है। हालांकि ये कहा जा रहा था कि शायद शेर अफजल मरवत और बैरिस्टर गौहर ने जो बयानात दिए हैं उसके बाद पीटीआई की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में उनको आड़े हाथों लिया। अली मोहम्मद खान ने बड़ी चढ़ाई की है इनके ऊपर और ये वहाँ पर बोलने के काबिल नहीं रहे थे। तो उसके बाद इमरान खान ने क्या ज़िम्मेदारी लगाई है शेर अफजल मरवत के ऊपर, ये भी हम देखेंगे। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, और आपकी जो ओपिनियन है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है। आप उसके ऊपर भी लिखा करें कि तहरीक अदम एतमाद लानी चाहिए शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ या नहीं, और किस पार्टी को साथ मिलाकर ये नंबर्स जो हैं वो पूरे किए जा सकते हैं। सबसे पहले मैं आपके सामने एक जो इम्पॉर्टेंट ख़बर है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। वो इसलिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक तो 23 और 24 मार्च की दरमियानी रात में इस्लामाबाद में एक जलसे की इजाज़त मांगी है, और इलेक्शन के फ़ौरन बाद जलसा और पीटीआई का जलसा, ये बड़ा हैरानकुन है। और ये हैरानकुन क्यों है इसके ऊपर मैं बात करूंगा। लेकिन क्या इजाज़त मिल जाएगी इनको, ये भी अपनी जगह एक सवाल है। लेकिन अभी हम खबर में आपके साथ शेयर कर देता हूँ, इनके ऊपर डिस्कस करते हैं। इस्लामाबाद जो है वहाँ के सदर जो हैं पीटीआई के आमर मसूद मुग़ल साहब, उन्होंने एक एप्लीकेशन दी है मजिस्ट्रेट को, और इसमें ये कहा गया है कि हमें जलसे की इजाज़त दी जाए, और 3 जो पॉइंट्स हैं या जगह हैं उनका इंतखाब उन्होंने किया। एक डी चौक, उसके बाद F9 पार्क और परेड ग्राउंड। इन तीनों में से किसी एक जगह के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाज़त दी जाए। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वर्कर्स कन्वेंशन किए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लोगों को कॉर्नर मीटिंग्स की, लेकिन 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले जब इलेक्शन मुहिम स्टार्ट हो चुकी थी, पीटीआई को खैर इजाज़त भी नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद भी पीटीआई ने कोई जलसा नहीं किया। और जैसे ही हुकूमत बन गई तो अब पीटीआई जलसे कर रही है, ये जलसे की इजाज़त उन्होंने मांग ली है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। और ये इंटरेस्टिंग क्यों है? क्योंकि ईद के बाद एक और बड़ा काम होने जा रहा है, उसके ऊपर बात करते हैं। लेकिन उससे पहले आपको ये बताऊं कि अब ये जो जलसा है ये कौन करेगा, इसको लीड कौन करेगा। तो इमरान खान साहब ने इस जलसे की जो जिम्मेदारी है वो शेर अफजल मरवत को सौंपी है, और तहरीक इंसाफ जो है वो शेर अफजल मरवत की फिर डेफिनेटली क़यादत में। असल में खान साहब इलेक्शंस के बाद जो पीटीआई को वोट पड़ा है, और इस्लामाबाद में तो पीटीआई का क्लीन स्वीप था, तीनों सीटें जो इस्लामाबाद की हैं वो पीटीआई क्लीन स्वीप कर चुकी थी, बड़ी तादाद में वोट पड़े हैं। तो अब चूंकि आपको पता है उसके नताइज को किस तरह तब्दील किया गया और ये इल्ज़ाम है, तो अब पीटीआई इस्लामाबाद में बड़ा पावर शो करके ये बताना चाहती है कि इस्लामाबाद में उनकी सीटें छीनी गई हैं, और वो एक बड़ा पावर शो करके अपनी जो वो जिसे कहते हैं कि अददी जो अक्सरियत है वो बताएंगे कि इस्लामाबाद के लोग हमारे साथ हैं, और हमारे साथ जो है वो इलेक्शंस में धांधली हुई है। इसके मुकाबले में
ایک تو پاور شو بھی ہو جائے گا اور لوگوں کو یا جو ریاست کے ادارے ہیں یا حکومت ہے ان کو بھی اندازہ ہو جائے گا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ لوگ ہیں اور لوگوں نے ان کو ووٹ کیا ہے اور اس کی ذمہ داری شیر افضل مروت کے ذمہ ہے۔ شیر افضل مروت کراؤڈ پولر ہیں، لوگوں کو اکٹھا کر لیتے ہیں، لوگ ان کو سننے بھی آ جاتے ہیں، کرسمیٹک پرسنالٹی کہیں گے یا نہیں کہیں گے یہ آپ ہی فیصلہ کر سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ کراؤڈ پولر وہ ہیں۔ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف عید کے بعد لانگ مارچ اور دھرنے دینے کا ارادہ رکھتی ہے، جو اس حکومت کے لیے سب سے ڈینجرس بات ہے۔ کہا یہ جا رہا تھا، مانا یہ جا رہا تھا کہ شاید اس حکومت کے خلاف پی ٹی آئی کا جو مینڈیٹ چوری ہوا ہے وہ چپ کر کے بیٹھ جائیں گے اور وہ یہ تسلیم کر لیں گے کہ ٹھیک ہے، ریاست اگر آپ کے ساتھ نہیں ہے، ریاستی ادارے اگر آپ کے ساتھ نہیں ہیں تو آپ کو چپ کر کے صحیح وقت کے آنے کا انتظار کیا جائے۔ لیکن عمران خان صاحب نئے سے نیا محاذ جو ہے وہ کھولتے جا رہے ہیں اور ٹف ٹائم جو دینے کا ان کا فیصلہ ہے وہ اس سے ایک بھی قدم پیچھے نہیں ہٹ رہے۔ اور اسلام آباد میں پی ٹی آئی اگر بڑا جلسہ کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو اس کے بعد پھر ایک لانگ مارچ بھی ہوگا اور اس کو دھرنے میں تبدیل بھی کر دیا جائے گا، جس کا مقصد یہ ہوگا کہ پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ حکومت کے چلنے میں ایک رکاوٹ پیش کریں تاکہ پھر کچھ حلقے اوپن ہوں اور پی ٹی آئی کا جو چوری کیا گیا مینڈیٹ ہے وہ واپس ملے۔ اچھا، ایک تو یہ بات تھی۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک اور بڑا کام کیا کرنے جا رہی ہے، تحریک عدم اعتماد جو ہے اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے ایک اور جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد آزاد کشمیر میں آئی ہے۔ وہاں پہ آپ کو پتہ ہے انوار الحق صاحب وزیر اعظم آزاد کشمیر ہیں، ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے لیے تعداد پوری ہو گئی ہے۔ سابق وزیر اعظم راجہ فاروق خان حیدر نے اس کا اعلان کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ اب نواز شریف اور صدر آصف زرداری فیصلہ کریں گے کہ آزاد کشمیر کا اگلا وزیر اعظم کون ہوگا۔ عدم اعتماد کسی بھی وقت آ سکتی ہے۔ انوار الحق کو جو طاقتیں لائیں ان سے بہت بڑی غلطی ہو گئی تھی اور اب وہ خود اس کے اوپر پچھتا بھی رہی ہیں کہ انوار الحق کو ہٹایا جائے۔ ڈرامیٹکلی انوار الحق وزیر اعظم آزاد کشمیر بنے تھے، لیکن اس کے بعد جا بھی رہے ہیں، پھر ڈیفینیٹلی جب آپ ایسے طریقے سے آئیں تو پھر آپ ایسے ہی طریقے سے واپس چلے جاتے ہیں۔ آپ نے پی ٹی آئی کے نام پہ ووٹ لیا، آپ کے اوپر اعتماد کیا گیا، آپ کو اسپیکر بنایا گیا اور اس کے بعد آپ نے جو کیا وہ سب کے سامنے ہے کہ آپ نے کیا رول پلے کیا، اور جب ایسے حکومت میں آئیں تو پھر ایسے ہی آپ جاتے ہیں۔ یہ تو نیچرل ایک قانون ہے۔ اب پی ٹی آئی کا جو دھرنا ہے یا پی ٹی آئی کا جو لانگ مارچ ہے، اگر اس میں محمود خان اچکزئی اور مولانا فضل الرحمان اگر اس کی حمایت کر دیتے ہیں تو یہ پھر حکومت کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا کہ آپ ایک ہفتہ بھی اس حکومت کو نہیں چلا سکتے، اور اگر ضرورت پڑی تو شاید ابھی تک تو عمران خان، ایم کیو ایم، نون لیگ اور پیپلز پارٹی ان میں سے کسی کے خلاف بھی یا کسی کے ساتھ اتحاد کرنے کی بات کے اوپر آمادہ نہیں ہیں، لیکن اگر ان میں سے کسی ایک جماعت کو اپنے ساتھ ملا لیا جائے تو ڈیفینیٹلی ان کی مشکلات جو ہیں اس میں اضافہ بھی ہو جائے گا اور اس حکومت کا چلنا جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا، اور اس حکومت کی راہ میں جتنی ہرڈلز جو ہیں وہ کریٹ کی جائیں گی اس کا فائدہ ڈیفینیٹلی پی ٹی آئی کو ہوگا اور حکومت کے اوپر پریشر بنے گا۔ ابھی تک جو پاور پولیٹکس سے پی ٹی آئی کو دور رکھا جا رہا تھا، ایون یہ کہ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری علی امین گنڈا پور کے ہو گئی ہیں جو چیف منسٹر کے پی کے ہیں، تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو ڈیفینیٹلی بہت ہرٹ کرتی ہیں ان طاقتوں کو جو اس حکومت کو لے کر آئے ہیں۔ لیکن پی ٹی آئی بھی اپنا جو مقاصد ہے اس سے پیچھے نہیں ہٹ رہی، اور خان صاحب نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ یہ کہہ دیا ہے کہ جب تک چوری کیا ہوا مینڈیٹ واپس نہیں مل جاتا وہ نہ تو کسی سے بات کریں گے اور نہ وہ کسی کو بات سنیں گے، مذاکرات کریں گے، اور کسی بھی طرح سے وہ اس حکومت کو نہیں چلنے دیں گے۔ لیکن اگر یہ مینڈیٹ جو ہے وہ واپس کر دیا جائے ڈیفینیٹلی پھر یہ حکومت نہیں بچے گی۔ تو یہ سوال ہے، اس میں دیکھتے ہیں کہ کون جیت جاتا ہے، اس میں کون اپنی افیکٹو طریقے سے فائدہ اٹھاتا ہے ان چیزوں سے۔ آپ بھی اس کے اوپر کامنٹ باکس میں لکھیے گا۔ اللہ حافظ۔